स्वात वाक़ये को गुज़रे आज कई दिन गुज़र चुके हैं और लोगों का सवाल है कि स्वात वाक़या गुज़रने के बाद कलाम के क्या हालात हैं। आज की वीडियो में हम यही बताएंगे कलाम के क्या हालात हैं और कुछ हम उन मौज़ूआत पे भी बात करेंगे जो इन पे यानी कि जिनकी वजह से हमें ये सारे नुकसान उठाने पड़ते हैं, उसके बाद हम कुछ भी नहीं सीख पाते हैं। स्वात का नक्शा तकरीबन बदल कर रख दिया गया है। फ़िज़ा गार्ड जहाँ उनके आबाद हुआ करती थी बाईपास के पास, वहाँ अब वीरानगी है। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम देखें तो हम बतौर सयाह भी कुछ नहीं सीख पाए, यानी कि हम इन्हीं इलाकों में जा रहे हैं और फिर वही काम कर रहे हैं जिनकी वजह से ये जानें ज़ाया हुई। ये ज़रा वीडियो में मुलाहज़ा करें कैसे ये भाई साहब अपनी सेल्फियों के चक्कर में दरिया के बिल्कुल पास पहुँच रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदुस्सलाम बेशुमार रुदुस्सलाम मेरे और आपके प्यारे तसुन्नत मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, ये कल 30 जून के मनाज़र है और कलाम पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन सियाती मकाम, उसके ये मुख्तलिफ़ पॉइंट्स हैं जहाँ से हमें बशीर ख़ान साहब ने वीडियोस बनाकर भेजी हैं। हमारी टीम का हिस्सा है। कलाम के अंदर मौजूद होते हैं, इनका अपना होटल भी है और गेस्ट हाउस नुमा एक छोटा सा घर भी है जो कि आप लोगों के लिए ये पेश करते हैं, जिसके हवाले से हम तकरीबन हर वीडियो में ज़िक्र करते हैं। इसके अलावा अगर आपको वहाँ पर गाड़ियाँ वगैरह चाहिए होंगी तो वो भी आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। इनका नंबर आगे स्क्रीन पर मौजूद होगा। दोस्तों, बात यह है कि स्वात वाक़या कई कीमती जाने, जिसमें से सयाहों की अगर हम बात करें तो ये 14 सयाह जिनकी कीमती जानें ज़ाया हुई, और इसके अलावा इसी सैलाब में मुतअद्दिद मकामात पर तकरीबन 20 से 25 लोग उनसे हैं वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। वाक़या होना था, हो गया, किस वजह से हुआ, सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे मौजूद हैं। हमने भी अपनी पहली जो वीडियोज़ हैं उनमें आपको डिटेल से बता दिया था कि क्या वाक़या हुआ। लेकिन वाक़या होने के बाद के जो हालात व वाक़यात हैं उनसे बाखबर रहना भी इंतहाई ज़रूरी है। आप में से ज़्यादातर लोग मुझसे यही पूछते हैं कि क्या सैलाब अभी भी मौजूद है कलाम के अंदर और क्या हम कलाम आ सकते हैं। ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात देने के लिए आज की वीडियो हम बना रहे हैं। जो दोस्त नए हमारे चैनल पे आए हैं उनसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल पे नए तो आप आ गए हैं, लेकिन अगर आप पाकिस्तान के सभी सियाती मकामात की ताज़ा तरीन अपडेट चाहते हैं तो फिर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें, ताकि आपको हमारे आने वाली अपडेट का मैसेज मौसूल होता रहे और फिर इन्हीं अपडेट्स की रोशनी में आप अपना टूर प्लान करेंगे तो इंशाल्लाह आपका ट्रिप बड़ा ही अच्छा होगा। दोस्तों, बात यह है कि सैलाब वाला वाक़या गुज़र गया, हालात वाक़यात अपने नॉर्मल पे हैं और मज़ीद अभी कलाम के किसी हिस्से बल्कि स्वात के किसी हिस्से में कोई इस वक्त सैलाब मौजूद नहीं है। थ्रेड ज़रूर मौजूद है कि मज़ीद ग्लेशियर फटने के या सैलाब आने के वाक़यात हो सकते हैं, क्योंकि 5 जुलाई तक ये थ्रेड मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स की तरफ से दी गई है, यानी कि प्री मानसून की जो बारिशें हैं उनकी वजह से कहीं भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन ता वक्त ये वीडियो आपके सामने पेश की जा रही है, कलाम के अंदर हालात मामूल पे हैं। इवन के यहाँ पर बारिश भी नहीं हुई है, हल्की फुल्की कोई बारिश होती है, उसके अलावा बारिश का अभी तक कोई सीन हमें दिखाई नहीं दे रहा। और जो अभी तक के हालात हैं वो बिल्कुल नॉर्मल हैं, किसी किस्म की कोई हमें इस तरह की परेशानी नज़र नहीं आती है कि जिसके बारे में हम कहें कि जनाब यहाँ पर कोई अलर्ट आया है या मौजूद है। लेकिन हुकूमत की जानिब से जो अलर्ट जारी किया गया है उसकी भी एक अपनी जगह पे हैसियत और वैल्यू मौजूद है। हम कतई नहीं कहेंगे कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बात आपकी अपनी है कि आपकी स्वाबदीद है कि आप कैसे मैनेज करते हैं और कैसे आते हैं। हाँ, 2 चीज़ें जो क्लियर कट बताने वाली वो ये हैं कि टेम्परेचर अच्छा खासा तगड़ा है, यानी कि गर्मी जिसे आप कहते हैं 26 का टेम्परेचर बताया गया है, लेकिन जब शीशे बंद हो, गाड़ी चल रही हो तो 26 का टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा होता है। और ऐसे में गर्मी जो सी है वो तगड़ी है और इसी वजह से अलर्ट है कि इन टेम्परेचर की वजह से ग्लेशियर पिघलने के खतरात मौजूद हैं। कलाम में नासी, लेकिन कलाम के जो मुल्का इलाके हैं वहाँ पर अगर ग्लेशियर ब्लास्ट होता है तो उसका जो इम्पेक्ट है वो फिर इन इलाकों में लाजमी पड़ता है। मौसम की बात करें तो आगे ये 3 जुलाई 4 जुलाई तक मज़ीद गर्मी और इस तरह का मौसम रहने की तवक्को है, लेकिन फिर हफ्ते वाले दिन हमें
بارش 30 سے 40% اور ساتھ تھنڈر اسٹارم دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اسی طرح اتوار کو بھی یہی سچویشن ہے، یعنی کہ آمدہ ہفتے میں ہمیں یہ صورتحال دیکھنے کو ملے گی۔ اسی طرح پھر منگل کو ہمیں 70% یعنی کہ 8 جولائی کو اگر کوئی پلان کر رہے ہیں تو پھر 70% بارش ہے، تب تو میں ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ اس دوران آپ وہاں پہ جائیں۔ البتہ 10 جولائی کو پھر موسم نارمل ہونے کی توقع ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ سارے سین دکھانے کا آپ کو مقصد قطعاً یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو ورگلا کر کہوں کہ نہیں جی نہیں پہنچے، ایسی بات نہیں ہے، لیکن حالات و واقعہ جو حقیقت ہے وہ بتانا ہمارا فرض ہے۔ اس وقت جو سچویشن ہے کلام کے اندر، رش بالکل ڈیفینیٹلی، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں، اس واقعے کے بعد لوگوں کے اندر ایک خوف و ہراس کی کیفیت ہے اور لوگ نہیں آ رہے ہیں، لیکن جو آ رہے ہیں ان سے گزارش ہے پلیز دریا سے دور رہیں۔ دریا میں کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے، تو لہذا دریا سے دور رہیں، سیلفیوں سے پرہیز کریں، اور جہاں پر انتظامیہ منع کرے وہاں پر جانے سے گریز کیا جائے۔ اگر ہم بات کریں کلام کے ملکہ علاقوں کی، تو مہرن جھیل تک کا راستہ اوپن ہے، آپ پتروڑ ویلی جا سکتے ہیں، شاہی باغ جا سکتے ہیں، کنڈل جھیل جا سکتے ہیں، دیگر جو جھیلیں ہیں سیف اللہ جھیل وغیرہ، یعنی کہ دائیں بائیں جہاں پر بھی جدت بھی جو بھی سیاحتی مقام ہے، دسان ٹاپ سمیت سارے علاقے، معلم چپا، کبین چپا، سارے علاقے اوپن ہے، کہیں کوئی پابندی نہیں ہے، نہ آنے پہ پابندی ہے، نہ ویسے حالات خراب ہیں، نہ ہوٹل ریسٹورنٹ بند ہیں، کسی قسم کی اس طرح کی اگر کوئی سوشل میڈیا پہ پوسٹیں ہیں کہ کلام نہ جائیں وہاں پر یہ ہے وہ ہے، تو یہ بھی غلط بات ہے۔ جہاں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت کی طرف سے ہی ہمیں تھریٹ موجود ہے، اور یہ بھی ہے کہ بارشیں ہوں گی تو وہ بھی ساری صورتحال بتا دی ہے، اور وہاں پر میں یہ بھی بتا رہا ہوں کہ وہاں پر زندگی جنسی ہے، رواں دواں ہے، چل رہی ہے، یہ مناظر کل کے ہیں، 100% گارنٹی کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں یہ کل کے ہیں، اور یہ اوپر ہم نے لکھ بھی دیا ہے۔ چیلنج ہے ہمارا کہ یہ ہم جو اب انشاءاللہ اپڈیٹ دیں گے، آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ دیں گے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہوگی۔ باقی اگر آپ وہاں چلے جاتے ہیں یا پہنچتے ہیں، بشیر صاحب کا نمبر نہیں مل پاتا ہے کسی وجہ سے، نیٹ کی وجہ سے کچھ بھی ہے، تو آپ انہیں واٹس ایپ میسج چھوڑ دیں، یہ آپ کو مکمل رہنمائی فراہم کریں گے۔ اس میں ہوٹل کا کمرہ لے کے دینا، پلس گاڑیاں کر کے دینا، جو بھی اگر کسی جگہ کوئی پرابلم میں شکار ہے تو وہ بھی اس کی طرح وہ بھی ہیلپ آؤٹ کریں گے۔ لیکن بات سیدھی ساری ہے، ہمارا کام ہے آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ دینا۔ ہم قطعی طور پر کسی طور پر یہ چیز نہیں چاہتے ہیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ دیکھیں اس کے بارے میں غیب کا علم کوئی بھی نہیں جانتا ہے، کسی کو نہیں پتا تھا کہ سوات حادثے والے دن صبح یہ واقعہ ہو جائے گا اور اس طرح اتنی قیمتی جانیں چلی جائیں گی۔ اب یقین کریں کہ وہاں کا نقشہ ہی بدل کر رہ گیا ہے، وہاں پر جو کنارے پہ موجود ہوٹل تھے سارے ختم کر دیے گئے ہیں، ساری جو ٹورسٹ پلیسز تھیں، ایون ایک ونڈر لینڈ پارک تھا اس کو بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ ساری اس واقعے کے بعد کے جو آفٹر شاکس ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ میں یہاں اس آپریشن کے حق میں یا اس کے مخالفت میں بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں دنیا کو اگر دیکھوں تو دنیا میں دریاؤں کے ساتھ ساتھ امارات بھی موجود ہیں، ہوٹل بھی موجود ہیں، پکنک سپاٹس بھی موجود ہیں، لیکن مجھے یہ نہیں سمجھ لگتی کہ ہمارے ہاں اگر واقعہ ہو جائے تو اس کے بعد پھر اتنا اس طرح کا جو ریئیکشن آتا ہے، اور جب بن رہا ہوتا ہے اس پہ کوئی اس وقت دھیان نہیں دیتا ہے، اس کے بعد کے جو ریئیکشن ہے وہاں پر پھر سینکڑوں لوگوں کے روزگار لگے ہوئے ہیں اور کافی سارے معاملات ہیں۔ تو ان چیزوں پر مجھے نہیں سمجھ لگتی کہ پالیسی بنانے کی بجائے بس ایک فیصلہ بادشاہ اسلامت کی طرح کیا جاتا ہے اور بس اس پہ پھر منوان عمل ہو جایا کرتا ہے۔ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے سوچنے کی بجائے، اور واقعہ کیوں ہوتے ہیں، واقعہ کی اس کے لیے سدباب کیسے ہو، اس پہ سوچ بچار کر کے عمل کرنے کی بجائے بس کل وقتی اپنی بلے بلے اور واہ واہ کی خاطر ایسا سب کچھ کیا جاتا ہے جس سے اگلے یعنی کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس لینے والے جو لوگ ہوتے ہیں جن کے اوپر یہ ساری چیزیں اس وقت ہو رہی ہوتی ہیں، ان کا کچھ بھی نہیں سوچا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ابھی یہ آپریشن جاری ہے، اس میں جو لوگ متاثر ہوئے ہیں، کیا کسی نے سوچا ہے کہ جب یہ لوگ اپنا کاروبار اسٹیبلش کر رہے تھے تو تب انتظامیہ کہاں تھی؟ کیا یہ لوگ اب کہاں جائیں گے؟ یہ لوگ کیسے اپنا گھر کا چولہا جلائیں گے؟ تو یہ متعدد سوالات ایسے ہیں کہ جس میں سوچنے کی ضرورت ہے، اور جو بہتر ہے وہی فیصلہ کیا جائے۔ ظاہر سی بات ہے ہمارا کام ہے ایک آپ کو میسج دینا، باقی جو امپلیمنٹیشن ہے، جو کام کرنا ہے وہ اداروں کا کام ہے اور وہ کر رہے ہیں۔ یہ ہے جی، یہ ہوٹل ہے بشیر صاحب کا، یہاں پر آپ کو رہائش دی جا سکتی ہے، بڑا خوبصورت ایک سائٹ پر رش کھپ سے دور ایک بڑا ہی خوبصورت مقام ہے جہاں پر یہ ہوٹل موجود ہے۔ اس کے گرد گرد دیگر ہوٹل بھی ہیں، برکہ جب بھی آپ آئیں بشیر خان صاحب سے رابطہ کر کے آئیں، انشاءاللہ آپ کو یہ ساری سہولیات میسر ہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا۔ اپنی کوئی آپ رائے دینا چاہتے ہیں، کوئی آپ ایسی بات کرنا چاہتے ہیں جو کہ پاکستان کی سیاحت کے لیے مفید ہو سکتی ہے، تو میرا نمبر 031352222404 ہے، آپ اس پہ اپنی ویڈیو ریکارڈ کر کے بھی بھیج سکتے ہیں، ہم آپ کی ویڈیوز اپنے چینل پر بھی پوسٹ کر سکتے ہیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔